اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور محسن بھائی کا چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز دیکھ رہے ہوں گے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کی ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اس سے سیکھ سکیں دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ایم جی ایم ٹی 628 یا ایچ آر ایم 628 آرگنائزیشنل ڈیولپمنٹ کا جو ہمارا کوئز نمبر 3 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو چلیے ہم لوگ اپنا کوئز کرتے ہیں جی اس میں فرسٹ کوشچن ہے کوالٹی سرکل واز انٹروڈیوس یو ایف اے ان دا مڈ 1985 ہے 1970 ہے 1960 ہے اور 1955 ہے تو 1970 جو ہے وہ اس کا بالکل ٹھیک جواب ہے تو سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ سیکنڈ کوشچن ہے دا یوزفلنیس آف انفارمیشن گیدرڈ ڈیورنگ دی ڈائگنوسٹک فیز ڈیپینڈ اپان ایکسٹینٹ ٹو وچ ان آرگنائزیشن اسپیسیفک ایکسٹینٹ ٹو وچ اٹ از این انڈیویجول اسپیسیفک ایکسٹینٹ ٹو وچ اٹ از اے ٹیم اسپیسیفک ایکسٹینٹ ٹو وچ دا ڈپارٹمنٹل اسپیسیفک تو اس میں جو ہمارا ٹیم والا ہے مطلب تھرڈ والا ہے ایکسٹینٹ ٹو وچ اٹ از اے ٹیم اسپیسیفک تو یہ ہمارا تھرڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی دا بیسک اسٹیپ فار جاب انریچمنٹ انکلوڈ آل آف دی فالوئنگ ایکسیپٹ میکنگ تھرو ڈائگنوزس آف اے سچویشن ہے فریمنگ نیچرل ورک یونٹ ہے کمبائننگ ٹاسک ہے اور اسٹیبلشنگ آرگنائزیشنل ریلیشن شپ ہے تو اس میں جو فرسٹ والا ہے میکنگ تھرو ڈائگنوزس آف اے سچویشن تو فرسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از ٹیمپریری کنسلٹیشن آف دی آرگنائزیشن براٹ ٹوگیدر ٹو پرسو اے سنگل پرپز انٹرنل مارکیٹ نیٹورک ہے ورٹیکل مارکیٹ نیٹورک ہے اینڈ انٹر مارکیٹ نیٹورک ہے اینڈ اپرچونیٹی نیٹورک ہے تو اس میں ہمارا جو لاسٹ والا ہے اینڈ اپرچونیٹی نیٹورک وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی پانچواں ملٹیپل آرگنائزیشن لنک ٹو فوکل آرگنائزیشن دیٹ کوآرڈینیٹ دا موومنٹ اینڈ ریسورسز فرام را مٹیریل ٹو اینڈ کنزیومر ریپریزنٹڈ وچ ٹائپ آف دی نیٹورک ان آرگنائزیشن ہے تو یہ ہمارا جو ہے ورٹیکل مارکیٹ نیٹورک سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا اور اس میں جو فرسٹ والا ہے انٹرنل مارکیٹ نیٹورک اور انٹر مارکیٹ نیٹورک اور اپرچونیٹی نیٹورک یہ ٹھیک نہیں ہے تو سیکنڈ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی سکس نمبر پہ فلنگ دی بلینک از اے پیکج پروگرام دیٹ آرگنائزیشن کین پرچیز اینڈ ٹرینڈ ممبر ٹو یوز انٹرا گروپ ریلیشن ہے کنفرشن میٹنگ ہے لارج گروپ انٹرویشن ہے بلیک اینڈ موشن گریڈ ہے تو لاسٹ والا جو ہے بلیک اینڈ موشن گریڈ تو یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیون نمبر پہ ہے جی گول اینڈ آبجیکٹیو مسٹ بی ریسٹیٹڈ ایز براڈلی ایز پاسبل ریلیٹڈ ٹو آرگنائزیشن اسپیسیفک بیہیویئر آبجیکٹیو اور ڈپارٹمنٹ اسپیسیفک ہے تو اس میں جو سیکنڈ والا ہے ریلیٹڈ ٹو آرگنائزیشن یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی آل آف دی فالوئنگ آر دی کنفلکٹ کنٹرولنگ اسٹریٹجیز ایکسیپٹ پریونٹ دی ایگیشن آف کنفلکٹ ہے سیٹ لمٹ آف دی فارم آف دی کنفلکٹ ہے ہیلپ دا پارٹیز ٹو اگنور دی کنفلکٹ ہے ایلیمینیٹ آر ریزالو دا بیسک ایشوز کازنگ دی کنفلکٹ ہے تو ہیلپ پارٹیز ٹو اگنور دی کنفلکٹ تھرڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ کین ہیلپ تھرڈ پارٹی کنسلٹنٹ اچیو پروڈکٹیو ڈائیلاگ بٹوین دا ڈسپینٹرز اس میں کریٹ ایکوالٹی پاور بٹوین دا پارٹیز ہے اوائڈنگ دی کنفلکٹ ہے اگنورنگ دی ڈسپیوٹ ہے پروڈیوسنگ دی ٹینشن اینڈ سینس آف انرجسی ہے اس میں فرسٹ والا جو ہے آئی تھنک وہ اس کا بالکل ٹھیک جواب ہے کریٹنگ ایکوالٹی پاور بٹوین دا پارٹیز اور مطلب جو کنفلکٹ ریزولیوشن میتھڈ ہے ان میں بھی یہی مطلب آبجیکٹیو ہوتا ہے کنفلکٹ کو دور کرنے کا تو فرسٹ والا جو ہے وہ اس کا
ठीक जवाब है। लास्ट क्वेश्चन है जी, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट इज द मोस्ट रिसेंट एंड कम्प्रीहेंसिव अप्रोच टू एम्प्लॉय इन्वॉल्वमेंट है, एम्प्लॉय कमिटमेंट है, परफॉर्मेंस मैनेजमेंट है और एम्प्लॉय इंटरवेंशन है। तो इसमें फर्स्ट वाला जो है एम्प्लॉय इन्वॉल्वमेंट टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट जो है वो इसका ठीक जवाब है। तो फर्स्ट वाला जो है वो हमारे इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक जवाब है। तो दोस्तों ये था हमारा क्विज, उम्मीद है आप लोगों को आइडिया मिल गया होगा। आप मोहसिन भाई की वेबसाइट BUFF.com देखते रहिए, वहाँ पे मैंने फाइनल टर्म के हवाले से भी काफ़ी सारा मटेरियल अपलोड कर दिया। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।